السلام علیکم. ہائے فرینڈس، آج کی ہماری جو ویڈیو ہے وہ یہ ہے کہ امرود کے لاتعداد فوائد جن کو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. چلتے ہیں ویڈیو کے موضوع کی طرف. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ امرود کا موسم اب شروع ہو چکا ہے، جن پر چاٹ مسالہ چھڑک کر کھانا تقریباً ہر ایک کو ہی پسند ہوتا ہے، مگر یہ صرف منہ کا ذائقہ ہی دوبالا نہیں بلکہ ان میں اجزاء بھی موجود ہوتے ہیں جو اس پھل کو صحت کے لیے بہترین بناتے ہیں. وٹامن سی سے بھرپور یہ پھل کتنے فوائد کا حامل ہے جو کہ میں آج آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. کینسر کا خطرہ کم کرنے میں بھی امرود کافی فائدہ مند ہے. امرود میں موجود وٹامن سی، لائکوپین اور دیگر اجزاء ایسے اینٹی آکسائڈنٹس کا کام کرتے ہیں جو جسم میں نقصان دہ اجزاء کی سطح کم کرتے ہیں، جس سے کینسر زدہ خلیات کی نشو و نما نہیں ہوتی. اور امرود ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بھی بہتر ہے. امرود فائبر سے بھرپور ہونے کی وجہ سے ذیابیطس کو بڑھنے سے روکتا ہے اور بلڈ شوگر کی سطح کو ریگولیٹ کرتا ہے. دل کو صحت مند بنانے میں بھی امرود کافی فائدہ مند ہے. امرود کھانے سے جسم میں نمک یا سوڈیم اور پوٹاشیم کے توازن میں بہتری آتی ہے، جس سے بلڈ پریشر کنٹرول میں آتا ہے. یہ پھل صحت کے لیے نقصان دہ کولیسٹرول اور دیگر عناصر کی سطح بھی کم کرتا ہے جو کہ امراض قلب کا باعث بنتے ہیں. سب سے بڑی بات، یہ امرود قبض کے لیے بھی کافی فائدہ مند ہے. اس میں غذائی فائبر کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے اور ایک امرود ہی فائبر کی روزانہ کے لیے ضروری مقدار کا 12% حصہ جسم کو فراہم کر دیتا ہے، جو کہ نظام ہضم کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. امرود کے بیج بھی قبض کو ختم کرنے میں کافی مدد دیتے ہیں. بینائی بہتر کرنے میں بھی امرود کافی فائدہ مند ہے. امرود میں وٹامن ای پایا جاتا ہے جو کہ آنکھوں کی صحت کے لیے بہترین ہے. یہ پھل نہ صرف عمر بڑھنے کے ساتھ بینائی میں آنے والی تنزلی سے تحفظ دیتا ہے بلکہ اسے بہتر بھی کرتا ہے. یہ موتیے کے مرض کی رفتار کو بھی سست کرتا ہے. حاملہ خواتین کے لیے بھی امرود بہتر ہے. اس پھل میں فولک ایسڈ موجود ہوتا ہے جو حاملہ خواتین کو استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے. دانتوں کے درد کو کم کرنے میں بھی امرود کافی فائدہ مند ہے. امرود میں ورم کش خصوصیات بھی ہوتی ہے اور جراثیم کش ہونے کی وجہ سے بھی یہ انفیکشن کے خلاف جدوجہد کرتا ہے جبکہ جراثیموں کو مارتا ہے. اس لیے اسے کھانا دانت کے درد کے لیے اچھا گھریلو ٹوٹکا ثابت ہوتا ہے. تناؤ کم کرنے میں بھی کافی مدد دیتا ہے امرود میں موجود میگنیشیم مسلز اور اعصاب کو پرسکون کرتا ہے، لہٰذا دن بھر کے کاموں کے بعد اسے کھانے سے مسلز کو سکون ملتا ہے. ذہنی تناؤ کم ہوتا ہے جبکہ جسمانی توانائی بڑھتی ہے. یہ دماغ کے لیے بھی کافی فائدہ مند ہے امرود. اس پھل میں وٹامن B3 اور B6 بھی موجود ہیں جو کہ دماغ کی جانب خون کی فراہمی کو بہتر کرتے ہیں اور ذہنی افعال کو تحریک دینے کے ساتھ اعصاب کو بھی. دوسری بات، یہ موٹاپے سے بھی تحفظ دیتا ہے. امرود کافی فائدہ مند ہے موٹاپے کے لیے بھی. اگر آپ جسمانی وزن میں کمی لانا چاہتے ہیں تو امرود کھانا شروع کر دیں، جس سے آپ کو اپنی غذا میں پروٹینز، وٹامنز اور فائبر میں کمی نہیں لانا پڑے گی جو کہ اس پھل میں موجود ہے، جبکہ یہ میٹابولزم کو بھی بہتر کرتا ہے. اور ہاں، اسے کھانے سے جلد پیٹ بھرنے کا احساس بھی ہوتا ہے. جھریوں سے بچانے کے لیے بھی امرود کافی فائدہ مند ہے. وٹامن اے، وٹامن سی اور اینٹی آکسائڈنٹس جیسے کیروٹین اور لائکوپین کی وجہ سے امرود جلد کو جھریوں سے بچاتا ہے. یعنی ایک امرود روزانہ جھریوں کو کافی عرصے تک دور رکھتا ہے. اگر دوستو آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو پلیز سبسکرائب، کمنٹس، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.